الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجباء. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وقال في مقام: خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين. والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. برادران اسلام، آج کے اس درس میں ہمارا موضوع جو ہے وہ ہے اطاعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ یہ قاعدہ ہے کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوتا جب تک کہ دو چیزیں نہ ہوں. پہلی چیز یہ ہے کہ اخلاص ہو، یعنی خالص اللہ کے لیے ہو، اور دوسری چیز یہ ہے کہ خالصاً و ثوابًا اور موافق ہو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. اگر عمل کتنا اچھا ہو لیکن حضور کی سنت کے مطابق نہ ہو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں بلکہ الٹا عذاب. سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک آدمی کو دیکھا کہ عید کے دن عید کی نماز سے پہلے وہ دو رکعت پڑھنا چاہتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ نہ پڑھو.
میں نے کہا حضرت علی کیا بات ہے آئی عزبنی اللہ علیہ السلام خدا مجھے نماز پڑھنے پہ عذاب دیں گے انہوں نے فرمایا تم نے سمجھا تمہیں نماز پڑھنے پہ عذاب نہیں دیں گے حضور کی مخالفت پہ عذاب دیں گے کہ جب حضور نے یہاں کوئی نماز نہیں پڑھی عید سے پہلے کوئی نماز نہیں پڑھی تو تم کم پڑھ رہے ہو تو جب مخالفت کرو گے سنت رسول اللہ کی تو عذاب آئے گا اسی طرح حضرت سعید بن المسیب رحمت اللہ علیہ نے دیکھا کہ کچھ آدمی عصر کے بعد نماز پڑھنا چاہتے ہیں آپ نے منع کیا انہوں نے کہا کیا انہوں نے کہا حضور پاک نے فرمایا ہے کہ مغرب سے پہلے کوئی نماز نہیں یعنی اگر سورج پیلا ہو گیا ہے تو اب تو منافقوں کی نماز ہے عصر کی نماز بھی عصر کی نماز میں آپ لیٹ کر سکتے ہیں لیکن اگر عصر پڑھ لیا تو پھر کوئی دور اوقات نہیں مغرب پڑھے مغرب کے بعد نماز پڑھے اور یاد رکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے بارے میں پورے قرآن پہ نظر ڈالیں تو یہی حکم ملے گا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اور یہی حکم ملے گا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ اور یہی حکم ملے گا کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ اور ساتھ یہ بھی تاکید اور تشدید آئے گی کہ من یعص اللہ ورسولہ جو آدمی نافرمانی کرے یدخل اللہ النار اس کو آپ کی جہنم میں داخل کیا جائے گا حضور پاک نے ایک دن فرمایا کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا کہ میری امت جو ہے کلمہ پڑھنے والی سب اللہ کی رحمت سے جنت میں جائیں گے مگر وہ جس نے ابا تو صحابہ نے پوچھا من ابا یا رسول اللہ ابا سے کیا مراد ہے اور پھر میں من ادا آنی جیسے میری اطاعت کی اجرت میں جائے گا جیسے اطاعت نہیں کی وہ انکار کیا اس نے اور اسی طرح آپ یہ اندازہ لگائیں کہ یہ بھی حدیث ہے آپ نے فرمایا حضرت انس کی روایت ہے کہ ان اللہ حجب التوبۃ عن کل ذی بدعۃ اللہ بدعتیوں سے توبہ کے لیے بھی پردہ ڈال دیتے اور توبہ بھی نہیں کر سکتے اس کی وجہ یہ ہے یاد رکھو کہ بڑے سے بڑا گناہ ہے زنا ہے قدر ہے چوری ہے ڈاکہ ہے آدمی کو کبھی کبھی خیال آتا ہے یار برا کام ہے میں توبہ کروں اور اللہ توبہ قبول بھی کر لیتے ہیں من تاب تاب اللہ علیہ جو بھی توبہ کرے اللہ اسی توبہ کو قبول فرماتے ہیں اور بدعتی جو ہے وہ توبہ نہیں کرتا اس لیے کہ وہ سمجھتا ہے کہ میں نیکی کا کام کر رہا ہوں نیکی سے کیسے توبہ کرے اب دیکھو نا میلاد کرتے ہیں تو میلاد بدعت ہے کیونکہ نہ حضور نے فرمایا نہ صحابہ نے کیا دیکھے پکا رہے ہیں اور حلوے تقسیم ہو رہے ہیں اور جلوس نکالے جا رہے ہیں یہ سب بدعت ہے اب اس کو وہ اس سے توبہ کرو کیسے توبہ کرے وہ سمجھتا ہے میں نیکی کر رہا ہوں میں تو اس ذریعے سے حضور کو راضی کر رہا ہوں تو اس لیے توبہ والے کو بدعت کی توفیق بھی نہیں ہوتی اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ لا یقبل اللہ لصاحب بدعت لا صلاۃ ولا صوما ولا حجا ولا عمرۃ ولا صرفا ولا عدلا اللہ بدعتی کی نہ تو نماز قبول کریں گے نہ روزہ نہ عمرہ نہ حج اور نہ اس کا کوئی فرض اور نفل قبول ہوگا
اسی لیے صحیح حدیث مبارک میں ہے کہ میرے آقا فرماتے ہیں کہ میں قیامت والے دن حوض کوثر پہ کھڑا ہوں گا اور اپنی امت کو حوض کوثر کا پانی پلا رہا ہوں گا. دعا کرو اللہ کے گھر میں بیٹھے ہو کہ اللہ ہمیں بھی حوض کوثر اور حضور کے ہاتھوں سے نصیب کرے. یہ بڑا ایک آپ کو اللہ نے بڑا مقام دیا ہے کہ آپ اللہ کے حرم میں ہیں, اللہ کے کعبے میں ہیں, مسجد الحرام میں ہیں, حضور کی محبوب ترین جگہ پہ ہیں اور حضور کی ولادت بھی اسی شہر میں ہوئی ہے. تو یہاں بھی اگر آپ نے دعائیں نہ مانگی اور توبہ نہ کی تو پھر بدقسمتی ہو. لیکن شرط یہ ہے کہ سچے دل سے ہو. مصر کے علاقے کی ایک بہت بڑی مغنیہ گانے والی نے ایک دن اپنے باپ سے کہا کہ ابا جان لوگ مکے جاتے ہیں عمرہ کرتے ہیں ہم بھی تو کریں. انہوں نے کہا بیٹی سارا دن تو تم گانے بجانے میں رہتی ہو, تم عمرہ کر کے کیا کرو گی؟ میں مسلمان تو ہوں, یہ الگ بات ہے کہ میں گناہگار ہوں, لیکن میں مسلمان تو ہوں. آپ کا خرچہ بھی سارا میں دوں گی, ٹکٹ کا بھی, ہوٹل کا بھی, اور عمرے پہ میرے ساتھ چل, چونکہ میں اکیلے بغیر محرم کے نہیں جا سکتی. بہرحال وہ عمرے پہ آ گئے, طواف کیا, صفا مروہ دوڑے, دو رکعت واجب الطواف پڑھی. اس وقت تہجد کا وقت بھی ہو گیا, اس کا باپ بوڑھا تھا, وہ تو تھک گیا. انہوں نے کہا بیٹی میں تھا, انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے تم ہوٹل میں جاؤ آرام کرو, میں اب یہاں رہوں گی, نماز بھی پڑھوں گی اور اشراق پڑھ کے نکلوں گی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اب وہ کہتی ہے کہ میں بالکل کعبۃ اللہ کے سامنے بیٹھی ہوں اور بڑے غور سے توبہ کر رہی ہوں, میرے آنسو بہ رہے ہیں, مجھے معلوم ہوتا ہے کہ کعبہ میرے اندر جا رہا ہے. بہرحال وہ کہتی ہے اسی طرح اسی شوق ذوق سے میں نے نماز پڑھی, پھر تلاوت قرآن کی, پھر اشراق پڑھا. والد ہے راستے سے جا کے میں نے ابایا پردہ خریدا, میں مطلب پردہ تو نہیں کرتی تھی. اور نے کہا بیٹی مجھے تو خوشی ہو رہی ہے کہ آپ نے پردہ لیا ہے, لیکن یہ کب تک رہے گا؟ اور نے کہا بس آج کے بعد میرے گانے بھی بند اور میری ہر چیز ختم, جب کعبہ مل گیا ہے تو باقی اب بےمان ہونے کی کیا ضرورت ہے. آپ حیران ہوں گے کہ وہی لڑکی مصر میں اس نے مدرسۃ البنات قائم کیا جس سے ہزاروں بچیوں نے قرآن پڑھا ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ آدمی دل سے دیکھے, اگر دل سے نہ ہو رسم نہ ہو, یا اللہ توبہ توبہ توبہ, یہ تو توبہ نہیں ہوتی نا. یہ تو حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ ہماری جو توبہ ہے یہ تو اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ ہم اس سے پھر توبہ کریں کہ ہم مذاق کر رہے ہیں اللہ سے. توبہ کا معنی یہ ہے کہ آدمی گناہ چھوڑ دے اور آئندہ اس گناہ کو نہ کرنے کا پکا ارادہ کر لے, پھر جا کے توبہ قبول ہوتی ہے. اور بدعتی جو ہے وہ کیسے توبہ کریں؟ اس لیے حضور فرماتے ہیں کہ میں حوض کوثر پہ ہوں اور میں اپنی امت کو پانی دے رہا ہوں, کچھ لوگ آ رہے ہیں حوض کوثر کی طرف اور ملائکہ ان کو دھکے دے کے دور کر رہے ہیں. میں نے ملائکہ جو میرے ساتھ کھڑے ان سے پوچھا بھی کیوں ہو, تو میری امت ہی ہے, ان کو کیوں دھکے دے رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ حضور انک لا تدری ما احدثوا بعدک, آپ نہیں جانتے کہ آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا بدعتیں کی ہیں.
یہ بدعتی لوگ ہیں جن نے بدعتیں ایجاد کی. کسی نے میلاد کی بدعت ایجاد کی, کسی نے امام جعفر کے نام پہ کونڈے پکانے کی بدعت ایجاد کی, کسی نے ہر سال قبروں پہ غلاف ڈالنے کی بدعت, کیونکہ آج کعبے پر غلاف ڈالا جائے گا تو یہ اپنے پیر کی قبر پہ غلاف ڈالیں گے. اس سے بڑا تقابل کیا ہو سکتا ہے؟ کعبۃ اللہ میں غلاف جو ہے چونکہ حضور کے زمانے میں تھا اور حضور نے انکار نہیں کیا تو لہذا جائز ہو گیا, لیکن کسی قبر پر تو حضور کے زمانے میں کب غلاف نہیں ڈالا گیا. بلکہ آپ بی بی عائشہ فرماتی ہے میں حیران تھی کہ موت سے قبل آپ بار بار کہہ رہے تھے لعن اللہ الیہود والنصارا اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا, اللہ یہود و نصارا پہ لعنت کرے جنہوں نے اپنے انبیاء کی قبر کو اسی جگہ بنا لیا. اور حضور دعا کر رہے تھے کہ اللہم لا تجعل قبری وثنی یعبد, یا اللہ میری قبر کو بھی اسی جگہ نہ بنانا. تو حضور فرماتے ہیں کہ جب انہوں نے کہا کہ یہ بدعتی ہے, میں نے کہا سحقاً سحقاً لمن غیر دینی, جس نے میرے دین کو میرے بعد بدلا ہے دور ہو جاؤ مجھ سے, دور ہو جاؤ, ان کو مت آنے دو. اس لیے ایک مسئلہ بھی یاد رکھ رہے ہیں کہ قیامت کے دن حضور شفاعت کریں گے. آمنا باللہ ہے, شفاعت کبرا بھی ہوگی اور شفاعت صغرا بھی ہوگی, کئی شفاعتیں ہوں گی, صرف ایک شفاعت نہیں ہوگی. سب سے بڑی شفاعت جو ہے وہ تو پہلی ہوگی نا, جس سے سب کو فائدہ ہوگا, مسلمانوں کو بھی ہوگا کافروں کو بھی ہوگا, کہ حساب شروع ہو گیا. اس کے بعد جو ہے فرمایا انا اشفع فاشفع فاشفع, میں بار بار سفارش کروں گا, بار بار کروں گا, اللہ قبول فرمائیں گے کہ میرا مدنی میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ بلا سوف یعطیک ربک فترضی, اللہ تمہیں دیں گے جسے تم راضی ہو جاؤ, جتنا چاہو سفارش کر لو. لیکن حضور نے یہ بھی فرما دیا کہ میں کسی مشرق یا بدعتی کی شفاعت نہیں کروں گا. اب اس سے بڑی بدقسمتی ہے بدعتی کی کہ حضور کی شفاعت سے محروم ہو جائے. اسی طرح حضور نے فرمایا کہ المدینہ تو حرم ما بین عیر و ثور, جبل عیر اور جبل ثور کے درمیان کا جو علاقہ ہے مدینہ کا, یہ بھی حرم ہے. من آوا محدثا او احدثا فعلیہ لعنت اللہ والملائکہ والناس اجمعین, جس نے میرے اس حرم مدینہ میں بدعت کی اس پر اللہ کی, اللہ کے فرشتوں کی اور ساری مخلوق کی لعنت. اسی طرح ایک منافق تھا, مسلمان تو طرح کے منافق تھا, یعنی ظاہری اسلام اندر کفر. اس کا ایک یہودی سے جھگڑا تھا لین دین میں. وہ منافق جو ہے اس کو یہودی نے کہا کہ دیکھو بھائی تمہارا میرا اختلاف ہے, میں حالانکہ تمہارے پیغمبر کو نہیں مانتا, لیکن چلو جو حضور فیصلہ فرما دے مجھے قبول ہے. حضور کی خدمت میں آئے, سارا واقعہ سنایا, چونکہ حق جو ہے وہ یہودی کا تھا, تو اللہ کا نبی تو حق کا فیصلہ کرتے ہیں نا, وہ تو یہ نہیں دیکھتے کہ یہ کون ہے اور یہ کون ہے. حضور پاک نے اس یہودی کے حق میں فیصلہ کر دیا, وہ وہاں سے باہر نکلے اور اس منافق مسلمان سے کہنے لگے کہ تمہیں فیصلہ قبول نہیں ہے, مجھے تو فیصلہ قبول ہے. اور نے کہا نہیں, حضور نے غور نہیں فرمایا اور توجہ نہیں فرمائی, اور چلو ایسا کرتے ہیں حضرت عمر کے پاس چلتے. اس کا پتہ تھا نا کہ حضرت عمر جلالی آدمی ہے, وہ میرے مقابلے میں یہودی کو لکھے گا تو مار دے گا, جان چھوٹ جائے گا. حضرت عمر کی خدمت میں آئے, ان کو آ کے سارا واقعہ سنایا.
اس نے کہا کہ میں تمہارے نبی کے پاس گیا اس نے حق میں میرے حق میں فیصلہ کر دیا یہ تمہارا مسلمان نہیں مانتا اس نے کہا کہ حضرت عمر کے پاس جو میں تمہارے پاس بھی آ گیا تم فیصلہ کرو اور نے کہا اچھا میں ابھی فیصلہ کرتا ہوں حضرت عمر اپنے گھر میں گئے اندر سے آئے تلوار لائے منافق کی گردن میں ماری اور گردن دور جا گری وہ وہی مر گیا وہ منافق کے جو رشتے دار تھے وہ سارے لاش لے کے حضور کی خدمت میں آ گئے کہ حضرت عمر نے ایک مسلمان کو بھی لاوجہ مار دیا ہے وہ کلمہ پڑھتا تھا نماز پڑھتا تھا مسلمان تھا حضرت عمر کو حضور نے بلایا ابھی فیصلہ نہیں ہوا تھا کہ اللہ کا قرآن نازل ہو گیا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما اللہ نے فرمایا میرا بدلی مجھے تیرے رب کی قسم ہے وہ مومن ہی نہیں جو تیرے فیصلے پہ راضی نہ ہو اور راضی بھی ایسے ہو کہ پھر اس کے دل میں کوئی کرکری نہ ہو دل سے ظاہر سے باہر سے راضی ہو اگر راضی نہ ہو تو پھر عمر کا فیصلہ حق ہے ایسے کی سزا تلوار ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ یہ بھی ہوا کہ مدینے میں جب دیکھا کہ کھجوروں میں پیوند لگا رہے ہیں تو بھئی یہ کیا کر رہے ہو چھوڑو جو اللہ نے لکھا ہے وہی پھل ملے گا اور سال پھل ہی نہیں آیا حضور نے فرمایا انما انا بشر میں انسان ہوں اذا امرتكم بامر دينكم فخذوه جب دین کے امر کا بات ہو تو مان لیں دنیا کی ہو تو تم جاؤ تمہارا کام جا تو بہرحال دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے اور ہمارے صحیح ہمیں ایمان پہ قائم رکھے اور حضور کا عاشق بنائے حضور کی سنت کا دیوانہ بنائے اور بدعات سے نفرت دے اور بدعات سے ہمیں دور کر دے آمین